تازه نوامی نیوز پر آوان کے کہیں بریکنگ نیوز نیتالند ٹھٹھو برسان کنجر میں تفریح لائے آئل کراچی واسن ننگری بڑی فوت تھی وئی ستن ورن جی رمشاہ جو لاش باہر کڈیو ویو مڑ وارسن والے کیو ویو ناز نوامی نیوز پر آوان کے کہیں بریکنگ نیوز نیتالند ٹھٹھو برسان کنجر میں تفریح لائے آئل کراچی واسن ننگری بڑی فوت تھی وئی ستن ورن جی رمشاہ جو لاش باہر کڈیو ویو مڑ وارسن والے کیو ویو